अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 10 स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम जो उर्दू की न्यू बुक है नेशनल बुक फाउंडेशन की फेडरल बोर्ड में, इसका जो यूनिट 11 है इसको कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियो या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्ले लिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्ले लिस्ट का लिंक दिया गया है। तो आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर जो है इसको स्टार्ट करते हैं। यूनिट 11 जो है कुछ ज़रिया तालीम के बारे में। सबसे पहले जो मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर अबू अल-लैस जो हैं सिद्दीकी, इनका तारुफ जो है उसको थोड़ा डिस्कस करते हैं, फिर हम खुलासा, मरकज़ी ख्याल और जो इसकी एक्सरसाइज है उसके कुछ जो अहम पोर्शन है उनकी तरफ मूव करेंगे। तो सबसे पहले मुसन्निफ़ का तारुफ जो है, पैदाइश और ख़ानदानी पस मंज़र। डॉक्टर अबू अल-लैस सिद्दीकी 15 जून 1912 को आगरा में एक इल्मी घराने में पैदा हुए, लेकिन इनकी ये जो पैदाइश है ये मुख्तलिफ हवालों में ना मुख्तलिफ है। किसी जगह पे इनकी पैदाइश जो है ये 1916 लिखी हुई है। इब्तदाई और आला तालीम उन्होंने आगरा, बदायूं और अलीगढ़ में तालीम हासिल की और मुमताज़ इल्मी रवायत का हिस्सा बने। PhD करने वाले अव्वलीन स्कॉलर वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से उर्दू अदब में PhD करने वाले पहले स्कॉलर थे। तहकीकी मुकाला दबिस्तान लखनऊ 1943 में दबिस्तान लखनऊ पर मुकाला लिख कर डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। इल्मी वाबस्तगी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, उन्होंने तदरीस का आगाज़ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से किया और वहाँ इल्मी शोहरत पाई। बैरून मुल्क तहकीक लंदन जो था, तो 1948 में लंदन स्कूल ऑफ एशियन एंड अफ्रीकन स्टडीज़ में हिंद आर्याई ज़ुबानों पर तहकीक की। पाकिस्तान आमद और मुस्तकिल क़याम, तकसीम के बाद पाकिस्तान आए, पहले लाहौर और बाद में कराची में सुकूनत इख्तियार की। तदरीसी खिदमात ओरिएंटल कॉलेज लाहौर, ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में तदरीस और तहकीक के ज़रिए इल्मी खिदमात अंजाम दी। जामे कराची से वाबस्तगी जामे कराची के शोबा उर्दू में शामिल हुए और बाद अज़ां सरबराह मुंतखब हुए। विजिटिंग प्रोफेसर कोलंबिया यूनिवर्सिटी, अमेरिका की कोलंबिया यूनिवर्सिटी में विजिटिंग प्रोफेसर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। उर्दू लुगत बोर्ड की सरबराही, उन्होंने उर्दू लुगत बोर्ड कराची के मुदय्यर आला की हैसियत से अहम खिदमत अंजाम दी। लिसानियात तहकीक और तनकीद में खिदमत। लिसानियात असूल तनकीद, तारीख़ अदब और अदबी तहकीक में नुमाया और मयारी काम किया। नुमाया तसानीफ़ लखनऊ का दबिस्तान ने शायरी, कुरियात मुसहफ़ी, गज़ल और मुतगज़्ज़लीन, आज का उर्दू अदब, तारीख़ ज़ुबान व अदब उर्दू, जामे अल-क़वाइद, तजर्बा और रवायत, मुसहफ़ी और उनका कलाम। नज़ीर अकबर आबादी, इसका अहद और शायरी इनकी अहम किताबें हैं। खुद नविश्त और साइंसी अदब पर काम, इनकी खुद नविश्त रफ्तो बूद और उर्दू में साइंसी अदब का इशारिया 1981 इनकी तहकीकी ज़ौक़ की नुमाइंदा कुतब है। वफ़ात और तदवीन जो है इनकी सितंबर 1994 में कराची में वफ़ात पाई और जामे कराची के कब्रिस्तान में सपुर्द खाक हुए। सबक का खुलासा जो है, इस सबक में मुसन्निफ़ ने हमारे मुल्क के निज़ाम तालीम में ज़रिया तालीम के मसले को नहायत वज़ाहत और तारीख़ी पस मंज़र के साथ बयान किया है। वो बताते हैं कि बड़े सगीर में इब्तिदा में फ़ारसी इल्मी और अदबी ज़ुबान थी, फिर अंग्रेज़ी ने सियासी ताकत के बायस इसकी जगह ली, लेकिन आज तक कौम के दिल में अपनी मजबूत बुनियाद नहीं बना सकी। मुसन्निफ़ इस बात पर जोर देता है कि तरक्की याफ्ता कौमें हमेशा अपनी ज़ुबान में तालीम देकर ही आगे बढ़ी हैं, इसलिए उर्दू को ज़रिया तालीम बनाना वक्त की अहम ज़रूरत है। ताहम वो ये भी इतराफ़ करते हैं कि उर्दू में साइंसी इस्लाहात, मयारी किताबों और मुनासिब तरबियत याफ्ता असातिज़ा की कमी मौजूद है, मगर ये कमी मुस्तकिल मनसूबाबंदी और संजीदा मेहनत से दूर की जा सकती है। सबक का बुनियादी मकसद ये है कि तालीम वही मुअस्सर होती है जो अपनी ज़ुबान, अपनी ज़हनी पस मंज़र और अपनी तहज़ीब में हासिल की जाए, और कौम उर्दू में जदीद उलूम सीखने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। मरकज़ी ख्याल जो है, इस सबक का मरकज़ी ख्याल ये है कि कौमी तरक्की का मजबूत तरीन ज़रिया वो तालीम है जो अपनी ज़ुबान में दी जाए। मुसन्निफ़ वाज़े करता है कि गैर मुल्की ज़ुबानें ज़हनी रुकावटें पैदा करती हैं, जबकि मादरी या कौमी ज़ुबान में हासिल होने वाली तालीम
ذہانت کو ابھارتی ہے اور تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھاتی ہے۔ اردو میں سائنسی اور جدید علوم کی تعلیم ممکن ہے بشرطے کہ ہم مستقل منصوبہ بندی، اصطلاح سازی اور مناسب اساتذہ کی تربیت پر توجہ دیں۔ قوم اپنی زبان میں ہی حقیقی علمی خود مختاری حاصل کر سکتی ہے۔ سبق کے سٹارٹ میں پڑھنے سے پہلے پوچھیں، اس پورشن میں 2 کوسچن تھے۔ ذریعہ تعلیم سے کیا مراد ہے؟ تو زبان کا ذریعہ تعلیم سے مراد وہ زبان ہے جس کے ذریعے طالب علم کو علم دیا جاتا ہے۔ تدریس اور تربیت کا وسیلہ، اسی زبان میں درس و تدریس کے طریقے استعمال ہوتے ہیں اور طالب علم کو سمجھایا جاتا ہے۔ نظام تعلیم میں بنیادی اہمیت آتی ہے۔ زبان تعلیمی نظام میں بنیاد کا کام کرتی ہے اور طلباء کے سیکھنے کو آسان بناتی ہے۔ پاکستان میں ذریعہ تعلیم کون سی زبان میں ہونا چاہیے، اپنی رائے دیں۔ تو اس میں آپ اپنی رائے لکھ سکتے ہیں، اگر آپ کو انگلش بہتر لگے تو آپ اس کے بارے میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو قومی زبان کی اہمیت، میرے خیال میں پاکستان میں ذریعہ تعلیم جو ہے قومی زبان اردو میں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ہماری پہچان اور قومی وحدت کی علامت ہے۔ عوامی رابطے کی زبان، اردو زبان پورے ملک میں سمجھی جاتی ہے، اس لیے طلباء کے لیے تعلیم حاصل کرنا آسان ہوتا ہے۔ غلطیوں میں کمی اور بہتر فہم، اردو ذریعہ تعلیم طلباء کو مشکل الفاظ سے بچاتا ہے اور مضمون کو بہتر طور پر سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ ایکسرسائز میں کچھ خاص کوسچن نہیں ہیں، لیکن ادب سے، لٹریچر سے ریلیٹڈ جو مضمون نگاری کا ٹاپک ہے، اس کو ہم تھوڑا ڈسکس آؤٹ کرتے ہیں جو ایکسرسائز میں ہے، تو یہ امپورٹنٹ بھی ہے۔ تو سب سے پہلے مضمون نگاری میں مضمون نگاری کی تعریف جو ہے، مضمون نگاری سے مراد کسی بھی موضوع پر اپنے خیالات، دلائل اور احساسات کو ترتیب اور وضاحت کے ساتھ لکھنا۔ مضمون ہمیشہ مربوط، واضح اور موضوع کے مطابق ہونا چاہیے۔ اس کے بعد مضمون کی اہمیت جو ہے، اردو نثر میں مضمون کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ اس کے ذریعے علمی، ادبی، سماجی، سیاسی اور مذہبی موضوعات کو سمجھایا اور پیش کیا جاتا ہے۔ مضمون کے بنیادی حصے جو ہیں، تمہید یا تعارف جو ہے، موضوع کا پس منظر اور ابتدا۔ اس کے بعد اصل مضمون یا متن جو ہوتا ہے، موضوع کی تفصیل، وضاحت اور دلائل اس میں ہوتے ہیں۔ پھر اختتام جو ہے، ذاتی رائے اس میں شامل ہوتی ہے، تو نتیجہ اور اپنی رائے کا اظہار۔ اس کے بعد مضمون کی اقسام اور اس کی خصوصیات جو ہیں، تو دلیل والا جو مضمون ہے، اس کو آرگومنٹیو ایسے بھی کہتے ہیں۔ تو اس میں دلائل، تحقیق، اعداد و شمار اور مصنف کی رائے شامل ہوتی ہے۔ زبان سادہ اور مؤثر ہوتی ہے، مقصد قاری کو قائل کرنا ہوتا ہے۔ وضاحتی مضمون جو ہے، ایکسپوزیٹری ایسے جو ہے، کسی موضوع کی غیر جانبدارانہ وضاحت کی جاتی ہے، رائے نہیں دی جاتی، صرف تجزیہ کیا جاتا ہے۔ اس سے مضمون نگار کی معلومات اور مہارت ظاہر ہوتی ہے۔ تقابلی مضمون جو ہے، کمپیریٹیو ایسے، 2 چیزوں، شخصیات یا حالات میں مماثلت اور اختلاف بیان کیے جاتے ہیں۔ ایک پیراگراف مماثلت پر، دوسرا اختلاف پر ہوتا ہے۔ وجہ اور اثر کا تعلق بیان کیا جاتا ہے۔ بیانیہ مضمون جو ہے، نیریٹو ایسے، یہ ایک کہانی یا ذاتی تجربے پر مبنی ہوتا ہے۔ زبان دلچسپ اور رواں ہوتی ہے، مقصد تجربے کو دوسروں تک پہنچانا ہوتا ہے۔ وضاحتی تشریحی مضمون جو ہوتے ہیں، ڈسکرپٹیو ایسے، مختصر ہوتا ہے اور عام طور پر ادب، کتاب، کہانی، ڈرامے یا شاعری پر لکھا جاتا ہے۔ اس میں موضوع کی صفات، ماحول اور تاثر بیان کیا جاتا ہے۔ تفصیلی مضمون جو ہے، ڈیٹیلڈ ایسے، کسی موضوع کی زیادہ سے زیادہ معلومات فراہم کی جاتی ہیں، مختلف پیراگرافوں میں مکمل وضاحت کی جاتی ہے۔ بحثی مضمون جو ہے، اس میں مضمون نگار موضوع کے دونوں پہلوؤں سے آگاہی ظاہر کرتا ہے، مثبت اور منفی دونوں زاویوں سے بات کی جاتی ہے۔ اس سارے مباحثے کو اگر ہم سمرائز کریں، خلاصہ اس کا جو ہے، مضمون نگاری وہ فن ہے جس کے ذریعے ہم کسی موضوع کو ترتیب، دلیل اور وضاحت کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ مضمون 3 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے اور مختلف انداز جیسے دلیل، وضاحت، تقابل، بیان، تشریح اور بحث میں لکھا جا سکتا ہے۔ اس کا مقصد علم، رائے اور تجربے کو منظم انداز میں قارئین تک پہنچانا ہے۔ یہاں پہ ایکسرسائز میں کچھ مضامین کے بارے میں لکھنے کو بولا گیا تھا، تو یہاں پہ مضامین جو ہیں یہ لکھ دیے گئے ہیں۔ آپ ان کی جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے آپ ان کو ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں، اسکرین شاٹ جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ جیسے ایک میچ کا آنکھوں دیکھا حال ہے، اور اس کے بعد جو کمپیوٹر ایک حیرت انگیز ایجاد، اور اس کے بعد میرا پسندیدہ شاعر جو ہے
اور لاسٹ میں نا سوشل میڈیا اخلاقی بگاڑ کی ایک وجہ. تو یہ جو مضامین ہیں ان کو بہت لمبا کر کے نہیں لکھا گیا. اس کی کوشش کی گئی ہے کہ اس کو گائیڈ لائن کے طور پہ پیش کیا جائے تو آپ اس کو تھوڑا پرولونگ کر سکتے ہیں نا انہی لائنز کو مد نظر رکھتے ہوئے. تو یہاں پہ یہ جو لیکچر ہے اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. امید ہے یہ ویڈیو، یہ لیکچر اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی کامیابی، آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے. اگر کوئی کوسچنز یا سجیشنز ہوں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے. اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے. آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.